إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. سب کو بہت بہت مبارک ہو، والدین کو بہت بہت مبارک ہو، تمام حضرات کو بہت بہت مبارک ہو. آپ سارے لڑکے سے کبھی بھی قرآن پاک اپنے ساتھ لے جائیں اور پیچھے چلے جائیں، چونکہ آپ پیچھے چل جائیں، ایک جگہ نہیں بیٹھ کر پیچھے چل رہے ہیں. محمد صلی علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. صدق اللہ العظیم. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ کی کرم نوازی سے آج الحمدللہ 11 بچوں نے قرآن پاک مکمل کر لیا، ماشاءاللہ. اور اس تکمیل قرآن کے موقع پر الحمدللہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ دعا میں ہم شرکت کر رہے ہیں. فرماتے ہیں جو بندہ قرآن کریم کے بعد دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں، اور اللہ رب العزت کے نزدیک وہ بڑا قریبی ہوتا ہے، اس کو قرب حاصل ہوتا ہے جو اللہ کا کلام پڑھتا ہے یا اللہ کو سجدہ کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پسندیدہ اشخاص کے اندر اس شخص کا نام لیا ہے، بہترین شخصوں کے اندر جو قرآن پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. حضور فرماتے تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور قرآن سکھلائے. فرمایا حدیث پاک میں ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین. اللہ اس کلام پاک کی برکت سے بہت سارے لوگوں کو بلند مرتبہ کرتا ہے، اور جو اس کی باتوں کو نہیں مانتا پیٹ پھیر لیتا ہے اور اعراض کرتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو پست و ذلیل بھی کرتا ہے. تو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے بابرکت مجلس کے اندر ہمیں شرکت کی توفیق نصیب فرمائی، الحمدللہ. اب ہم اپنے پروگرام کا آغاز تو ہو گیا الحمدللہ، آگے کی طرف پروگرام کو بڑھا رہے ہیں. حافظ
سعید خان اور حمید خان اگر آئے ہیں تو آگے تشریف لے آئیں. حافظ سعید خان اور حمید خان دونوں بھائی ہیں, تلاوت کلام پاک فرمائیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی. حضرات علماء کرام تشریف فرمائیں, ہمارے مہمانان اللہ ان کے آنے کو قبول و منظور فرمائیں. مولانا عابد صاحب بھی تشریف فرمائیں, مولانا عاجی صاحب تشریف فرمائیں, مولانا بلال صاحب ہیں, مولانا طاہر صاحب ہیں, قاری نعیم صاحب ہیں, قاری اکبر صاحب ہیں. اللہ سب کے آنے کو قبول و منظور فرمائیں اور تمام حضرات کے آنے کو اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائیں. تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دوں گا حافظ سعید خان اور حمید خان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت دوں گا حافظ محمد یوسف کو.
کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں. آفرین محمد یوسف. تمام حضرات درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا سب ساتھ ساتھ پڑھیں. میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ وأحسن منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جہاں میں انس چہرہ ہے نہ خنداج بھی کوئی ابھی تک جن سکینا اور انسا ہسی کوئی نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے صدی تجھ میں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا بدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھی فساد و ظلم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی خدا کے حکم سے نہ آشنا مکے کی بستی تھی گناہ و جرم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی خدا کے دین کو بچوں کا ایک کھیل سمجھتے تھے خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے وہ اپنے ہاتھ ہی سے پتھروں کے بت بناتے تھے انہیں کے سامنے جھکتے انہیں کے حمد گاتے تھے کسی کا نام عزا تھا کسی کو لات کہتے تھے حبل نامی بڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے اگر لڑکی کی پیدائش کی وہ ذکر سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے
تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے، خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا، محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا۔ سب مل کر پڑھیں، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ آخری محمد یوسف جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرما رہے تھے، اب میں بلا کسی تاخیر دعوت دوں گا حضرت مولانا محمد علی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ مولانا محمد علی قاسمی صاحب، سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ ایک مرتبہ سارے ساتھی ذوق و شوق کے ساتھ یہ چیز پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم، انك حمد مجيد كثيرا۔ اللهم سب سے پہلے تو دل کی گہرائیوں سے بچوں کو، بچوں کے والدین کو اور اساتذہ کرام کو اور آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں جن کا قرآن پاک کا ختم ہوا۔ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو مزید محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اساتذہ کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ آمین۔ میں کیا اور میری بات کیا، حضرت والد صاحب نے آنا تھا لیکن ان کی صحت نہیں تھی، دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ مکمل عطا فرمائے، آمین، اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادے اور سلامت قائم و دائم رکھے، آمین۔ حضرت استاد محترم قاری محمد اویس صاحب کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت عطا فرمائے، آمین، اور اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں، ان کے علم و عمل میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، آمین۔ ہم چھوٹوں پر یہ ان کی محبت ہے اور ہمیشہ شفقت فرماتے ہیں،
کہ چھوٹوں کو بڑا کرتے ہیں. آج مجھے بھی آپ کے سامنے ان کا حکم تھا, میں حاضر ہوا. مختصر سا وقت ہے, مختصر باتیں آپ حضرات کے سامنے کروں گا. علماء کرام موجود ہیں, آپ کے سامنے بات فرمائیں گے. قرآن کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ اپنی نسبت قائم کریں. نسبت سے ہر چیز بدلتی ہے. آپ مدرسہ بناتے ہیں جب یا مسجد بناتے ہیں, مدرسے میں جو ٹائل لگتی ہے آپ وہ ٹائل نماز کی جگہ پر بھی لگاتے ہیں اور ٹوائلٹ پر بھی لگاتے ہیں. ایک ہی دکان سے آپ وہ ٹائل خرید کر لاتے ہیں اور مزدور بھی وہی ہوتا ہے جو مسجد میں بھی ٹائل لگاتا ہے اور ٹوائلٹ میں بھی ٹائل لگاتا ہے. ٹائل وہی ہے, خریدی بھی اسی دکان سے ہے, مزدور بھی وہی ہے, لیکن جب آپ ٹوائلٹ بیت الخلاء جاتے ہیں تو آپ چپل پہن کر ٹوائلٹ جاتے ہیں تاکہ آپ کو پتا ہے چونکہ یہ جگہ پلیت ہے. لیکن جب آپ مسجد کے اندر قدم رکھتے ہیں وہی ٹائل ہے, آپ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں, آپ اپنے ماتھے کو وہاں پر رگڑتے ہیں. اب ٹائل وہی ہے, خریدی بھی ایک ہی دکان سے ہے, مزدور بھی وہی ہے, لیکن کیا ہوا جب مسجد کے اندر آ گئی, ایک ٹوائلٹ کے اندر آ گئی, اب نسبت بدل گئی. اس کی نسبت اللہ کے ساتھ ہو گئی اور دوسرے کی نسبت جو ہے وہ پلیدگی کے ساتھ ہو گئی. میرے والد محترم, اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز فرمائے, ان کی عمر میں اللہ تعالیٰ برکت دے, آپ حضرات کے سامنے تین مرتبہ جب وہ تقریر کرتے ہیں تو قرآن آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اس میں سے قرآن کون سا ہے, گدا کیا ہے, اور سمجھاتے ہیں آپ کو. ایک ورق ہے, گدا ہے. علماء کرام بیٹھے ہیں, فقہا نے لکھا ہے کہ قرآن کے اوپر جو غلاف ہے, جو گدا ہے, اس کو بھی چھونے کے لیے آپ کو وضو کی ضرورت ہے. کہ بے شک اس کے اوپر گرد و غبار ہے, بے شک شاید وہ بدبو شاید اس سے اٹھتی ہو, کیونکہ ہم لوگ قرآن تو پڑھتے نہیں ہیں, غلاف میں پڑا رہتا ہے. کچھ عرصے بعد جب ہم کھولتے ہیں تو ظاہری بات ہے گرد و غبار اس پر آ جاتی ہے, لیکن قرآن پڑھنے سے پہلے ہم اس غلاف کو اور اس گدے کو پہلے چھوڑتے ہیں کہ اس کی نسبت اب قرآن کے ساتھ ہو گئی. اب وہ غلاف اور وہ گدا نہ رہا, وہ بھی قرآن کے ساتھ جب اس کی نسبت ہوگی وہ بھی قرآن بن گیا. تو میں اور آپ, اگر میرا اور آپ کا تعلق قرآن کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ اس طرح بن جائے تو کیا ہم اللہ سے فیض پانے والے نہیں بن جائیں گے؟ بے شک. کیونکہ حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا, یا قرآن پڑھنے والے بنو, یا قرآن پڑھانے والے بنو, یا پھر ان کے ساتھ اپنا تعلق بنا لو, ان کی صحبت کو اختیار کر لو جو قرآن کو پڑھا رہے, جو علماء ہیں. میرے بھائیوں, آج میری اور آپ کی قرآن سے دوری ہے, جس کی وجہ سے آج ہم ہر جگہ پریشان ہیں. میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں, یہ آج ٹینشن کا جو لفظ ہے, ڈپریشن کا لفظ ہے, انگزائٹی کا جو لفظ ہے, آپ مولانا بیٹھے ہیں, پوری اردو کی ڈکشنری اٹھا کے دیکھ لیں, عربی کی پوری ڈکشنری اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو ٹینشن, ڈپریشن, انگزائٹی کا کہیں ترجمہ ہی نہیں ملے. یہ تو انگریزوں کی طرف سے آئی, یعنی اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ڈپریشن, انگزائٹی اور ٹینشن نام کی تو کوئی چیز ہے ہی نہیں, کہ جب ہمارے پاس قرآن موجود ہے. لیکن میں اور آپ آج کیوں ہم بھی ڈپریشن, انگزائٹی اور ٹینشن کے مریض بن گئے ہیں کہ اس لیے ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا. میری بات پر ناراض نہ ہونا, ہم نے قرآن کو صرف جو ہے قرآن خوانی کے لیے سمجھا ہے, ہم نے قرآن کو قسم اٹھانے کے لیے سمجھا ہے, ہم نے قرآن کو شادی بیاہوں میں جو ہے عورت کے
اس کے سر کے اوپر برکت کے لیے ہم نے جو ہے اس کو رکھا ہے، یا وفات کے بعد جو ہے ہم نے اس کو پڑھنے کے لیے رکھا ہے، عدالتوں میں قسم اٹھانے کے لیے رکھا ہے، جس مقصد کے لیے قرآن آیا تھا ہم نے اس مقصد کو چھوڑ رکھا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، یہ کتاب تو نازل اس لیے کی تھی تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کے آئے، تم اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف آؤ، لیکن میرے اور آپ سب کے گھروں میں اندھیرا ہے، اور اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ رکھا ہے۔ آج کوئی ہے یہ کہہ سکتا ہے کہ رمضان کے بعد جو ہے میں نے قرآن کو کھولا ہے اور پورا قرآن میں نے ختم کیا ہے؟ میں کیا، ہمارے گھر کیا، ہماری گھر کی عورتیں کیا، ہیں سب اسی طرح، تو برکت کہاں سے ہماری زندگیوں میں ہے؟ اس لیے تو ہم ڈپریشن کے مریض بن چکے ہیں، ہر بندہ علماء کے پاس آ رہا ہے، قاری اویس صاحب کے پاس آ رہا ہے کہ جی تعویذ بنا دیں، جس کے پاس قرآن موجود ہے اس کو تعویذ کی کیا ضرورت ہے؟ بس قرآن پڑھنے والا بنے، یہ دعا کرا کرو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے قرآن پڑھنے والا بنائے، آمین، پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے اسے سمجھنے والا بنائے، سمجھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عمل کرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ مجھے اسے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیو یقین کریں کہ ہم نے قرآن کو چھوڑا ہے، ہم اپنے نفس کے پیچھے چل رہے ہیں۔ آج ہر بندہ اسی چکر میں کہ کسی طرح راتوں رات جو ہے میں امیر بن جاؤں، اور اس امیر کے چکر میں جو اس کی نفس اور شیطان اس کو جس راستے پہ لگاتا ہے وہ لگ جاتا ہے۔ اپنے نفس کو ختم کرنا ہے۔ حضرت جی کی ذوالفقار صاحب نقشبندی، اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز فرمائے، اکثر کہتے ہیں کہ نہنگو از دہاؤ شیر نر مارا تو کیا مارا، نہنگ بولتے ہیں مگرمچھ کو، نہنگو از دہاؤ شیر نر مارا تو کیا مارا، اگر کسی بندے نے مگرمچھ کو مار لیا، از دہا کو مار لیا، نر شیر کو مار لیا تو اس نے کوئی کمال نہیں کیا۔ نہنگو از دہاؤ شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا گر نفس امارا کو مارا، آپ نے اپنی اگر نفس کو مارا تو آپ نے سب سے بڑے جانور کو مار دیا، اور گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے، ہزاروں سال سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ کہ نفس جو ہے نا یہ آپ کو غلط راستے پہ لے کے جا رہا ہے۔ میں استاد محترم حضرت قاری محمد اویس صاحب کی موجودگی میں کہوں گا حضرت آپ کے پاس جو بچے ابھی حفظ کر چکے ہیں ان کے والدین کا کوئی ذہن بنائیں کہ یہ آگے عالم کورس کے لیے۔ ہمارے استاد محترم ابھی دو تین ہفتے پہلے آئے ہوئے تھے ساؤتھ افریقہ سے، فرما رہے تھے کہ 100-200 سے زیادہ ہمارے پاس فلپین کے طلبا ہو گئے، 80 سے زیادہ ہمارے پاس ملیشیا کے طلبا ہو گئے، ہمیں اب ہانگ کانگ کے طلبا کی ضرورت ہے۔ میں والدین سے درخواست کروں گا کہ جن کے بچے حفظ کر چکے ہیں ان کے آگے عالم بننے کا کوئی ذریعہ بنا۔ میں قاری محمد اویس صاحب کی موجودگی میں دوبارہ یہ بات کہنا چاہوں گا، میں حضرت سے، ہمارے اسد بھائی سے بھی بات کر رہا تھا، مولانا سے بھی بات کر رہا تھا نماز سے پہلے، کہ ہمارا جانا ہوتا ہے اکثر جیلز کے اندر بھی، تو سارے بچے جو نظر آتے ہیں وہ تقریباً ہمارے کوئی مدرسے کے ہی ہوتے ہیں۔ ابھی پیچھے جانا ہوا، قاری محمد اویس صاحب کے جاننے والے یہ تھے کہ قاری اویس صاحب کو میرا سلام دینا اور دعا کی درخواست کرنا کہنا۔ عمر اس کو کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ قرآن سے دوری ہے۔ نوجوان آج جو ہے وہ ڈرگز کی طرف جا رہا ہے۔ بس جو میں نے شروع میں کہا کہ کسی طرح میں راتوں رات امیر بن جاؤں، 18 سال 19 سال 20 سال یہ عمر ہے، 16 سال سے کم لڑکے بھی ہمارے پاکستانی ہم نے جیل میں دیکھے، وہ
ڈرگز کی وجہ سے، کوئی کسی اور کی وجہ سے، کوئی قتل کے کیس میں، کوئی کسی کیس میں، اور یقین کریں میں حضرت والد صاحب سے بھی فرما رہا تھا کہ جمعے کی تقریر میں شاید آپ کے مقتدی اور آپ کے نمازی اتنے غور سے بیان نہیں سنتے جتنا ہم وہاں جا کر ان کو 5-10 منٹ کی تبلیغ کرتے ہیں، جتنے غور سے وہ سنتے ہیں، اور نفلی روزے بھی اندر رکھتے ہیں، یعنی اندر جا کے اب ان کو کیسے اللہ یاد آ رہا ہے، بس ایک مرتبہ ہم باہر آ جائیں اور باہر آ کر اپنی زندگی کو بدل جائیں۔ بس ہمارے استاد محترم ہمیں کہا کرتے تھے ان چیزوں سے دور رہو، قرآن کے ساتھ اپنی نسبت قائم کر لو، علماء کے ساتھ اپنا تعلق اللہ کے ساتھ بناؤ، لیکن ہم اس چیز پر، ہم سمجھتے تھے کہ ہمارے اساتذہ ویسے ہی بات کرتے ہیں، لیکن اب ہم اگر باہر آ جائیں تو اللہ کی قسم ہے ہمیں 5-6 نوکریاں بھی کرنی پڑی ہم کریں گے۔ یہ میں خود دیکھ کے آیا، اس کی فکر کریں، ہم کریں گے نا انشاءاللہ، اگر ہمارا کوئی رشتہ دار ہے، بھتیجا ہے، بچہ ہے، حافظ بن جاتا ہے یا حافظ نہیں بنتا، عمر بڑی ہے، اپنے آپ کو سنبھالنے والا ہے، ہم ان کا ایک ایسا ان کا ذریعہ ہم بنے کہ ہم ان کو عالم بنائیں تاکہ ان کی زندگی سدھر جائے۔ اور یہ اساتذہ جو یہاں پر محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے۔ آپ حضرات کو میں کہوں گا کہ میں ابھی پچھلے مہینے چائنا کے مسلمانوں کے علاقے شادیان میں میرا جانا ہوا، یقین کریں فرماتے ہیں نا کہ نعمت کی قدر اس وقت ہوتی ہے جب نعمت نہیں ہوتی۔ یہ مدرسے، یہ آپ کے اساتذہ کرام صبح شام جو محنت کر رہے ہیں، ان کی قدردانی کریں۔ ہم نے تو علماء کو آج ایسا سمجھا ہوا ہے کہ بس ویسے ہی، کوئی جس طرح عام کمی کو ہم سمجھتے ہیں نا کہ ذات پات، جس طرح ہم سمجھتے ہیں علماء کو بھی، مولوی کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ذات کا کمی ہے۔ ہمارا چائنا میں جانا ہوا، شادیان کر کے مسلمانوں کا ایک علاقہ ہے، وہ لوگ ترستے ہیں مدرسوں کے لیے، مدرسوں کا سسٹم ہے، بے شک ہم نے دیکھا کس طرح کا سسٹم ہے، وہ مدرسے بھی جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ پولیس کی نگرانی میں، وہ گورنمنٹ کی نگرانی میں۔ ہمارا وہاں تقریباً 4-5 دن اسٹے ہوا تھا، تو ان 2 دنوں کے اندر جو ہم اس گاؤں میں، تو تقریباً 5-6 بار پولیس نے ہمیں چیک کیا کس وجہ سے آئے ہو، کیوں آئے ہو، اور وہاں کے جو مقامی ساتھی تھے، فجر کی نماز کے بعد ہمیں مدرسے دکھانے لے گئے کہ اس وقت سارے سوئے ہوئے ہوتے ہیں، فجر کی نماز کے فوراً بعد کہا ہم آپ کو یہاں کے مدرسے دکھائیں گے، آپ آ کے مدرسے دیکھیں وہ کس طرح مدرسے ہیں، وہ چھپ چھپ کے پڑھا رہے ہیں، کوئی اس طرح پڑھا رہا ہے کہ انگریزی تعلیم ہو رہی ہے، چائنا کی تعلیم ہو رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ قرآن کی تعلیم بھی دے رہے ہیں۔ میں نے دیکھا، اور نمازوں کے لیے جس طرح ان کے لیے پریشانی ہے، جمعے کے لیے پریشانی ہے، حج کے لیے جو ان کی پریشانی ہوتی ہے، روزہ رکھنے کی جو ان کے لیے پریشانی ہے، حلال چند دکانیں جو ان کی تھیں اس کی ایک، اور چھپ چھپ کر جو لوگ رائبنڈ کے اجتماع کے لیے جا رہے ہیں، کچھ بچے ایسے ہمیں ملے جو رائبنڈ میں پڑھ رہے ہیں، اردو بولنے والے تھے، کچھ ایسے تھے کہ جن کے 4 مہینے لگے ہوئے ہیں۔ تو میں اس وقت سوچ رہا تھا کہ اللہ ہم کتنے بے قدرے ہیں کہ ہمارے پاس ہانگ کانگ میں یہ سب چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم محنت نہیں کر رہے۔ اور اللہ کیا فرماتے ہیں کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ مزید نعمتیں اور عطا کرے۔ ہم نے تو کبھی اس چیز کو سمجھا، آپ دیکھو آپ کتنی آسانی سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، کبھی آپ نے اس کا شکر ادا کیا آپ اپنے ملک میں کس طرح نماز ادا کر رہے ہیں کہ جہاں آپ کو روک ٹوک کوئی نہیں، وہاں پر داڑھی رکھنے پر پابندی، نماز پڑھنے پر پابندی، بس جس طرح وہ نماز ادا کر رہے ہیں، اگر آپ کو کبھی وقت ملے تو آپ ان جگہوں کو جائیں، وہاں جگہ جو ہیں وہاں جائیں اور دیکھیں، کوئی مشکل نہیں ہے جانا وہاں پر، اور آپ خود جب دیکھیں گے تو آپ کے دل میں ایک شکر بھی پیدا ہوگا، اور آپ کو ایک لمحہ فکریہ آپ کی زندگی میں آئے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں، ہم نے اپنے بچوں کے ساتھ کیا کیا، اور وہ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ کاش ہم اپنے بچوں کو کہیں بھیج دیں پڑھنے کے لیے۔ تو قرآن کے ساتھ اپنا تعلق بنائیں، قرآن کے ساتھ اپنی نسبت پیدا کریں، ہر چیز نسبت کے ساتھ ہوتی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آتے ہیں تو صدیق اکبر نسبت بنتی ہے، تو صدیق اکبر بن جاتے ہیں، حضرت عمر آتے ہیں نسبت قائم ہوتی ہے تو عمر فاروق بن جاتے ہیں، حضرت عثمان آتے ہیں
نسبت بنتی ہے تو عثمان ذوالنورین بن جاتے ہیں، حضرت علی آتے ہیں نسبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بنتی ہے تو علی المرتضیٰ حیدر کرار بن جاتے ہیں، نسبت سے سب کچھ ہوتا ہے۔ حضرت جنید بغدادی وقت کے پہلوان ہیں لیکن جب نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بنتی ہے تو کیسے بنتی ہے؟ کیا اکھاڑے میں آتے ہیں پہلوان کے ساتھ لڑتے ہیں؟ بوڑھا شخص ہے وہ، پہلوان ہے، وقت کے پہلوان ہے، بادشاہ آتا ہے کہ مقابلہ دیکھنا ہے، کہ سب سے بوڑھا علاقے کا شخص ہے وہ حضرت جنید بغدادی کو جو ہے چیلنج کرتا ہے مقابلہ کا۔ اب جب مقابلہ شروع ہوتا ہے تو وہ بوڑھا شخص حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے کان میں کیا کہتا ہے کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے، مہینہ ہو گیا ہے کھانا نہیں کھایا، بچے بیمار ہیں، بچے بھوکے ہیں، گھر میں سب بھوکے ہیں، اگر تو ہار جائے گا بے شک دنیا میں ذلیل و رسوا ہوگا لیکن قیامت میں تیرا ایک نام بن جائے گا، دنیا تجھے جانے گی۔ اب جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ وقت کے پہلوان اس بوڑھے شخص سے ہار جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، بادشاہ کہتا ہے کہ نہیں دوبارہ مقابلہ کیا جائے، شاید کوئی غلطی ہوگی۔ حضرت جنید بغدادی کا دوبارہ اس بوڑھے شخص سے مقابلہ ہوتا ہے، دوبارہ ہار جاتے ہیں، دنیا کی نظروں میں ذلیل و رسوا ہوتے ہیں، بادشاہ نکال دیتا ہے کہ بھائی یہ پہلوان نہیں۔ لیکن رات کو جب گھر جاتے ہیں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جاتی ہے کہ جنید بغدادی میری وجہ سے، میری لاج رکھ کے، میری نسبت کی وجہ سے تو ہار گیا، جا دنیا کے پہلوانوں سے ہٹا کر ہم نے تجھے ولیوں کا پہلوان بنایا۔ آج پھر دنیا حضرت جنید بغدادی ہو گئے، یہ نسبت ہے۔ حضرت امام ترمذی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ بہت خوبصورت ہے، نہایت ہی خوبصورت ہے، سیاستہ کی جو کتاب ہے، ایک ترمذی کی کتاب بھی ہے جس کے مصنف امام ترمذی رحمت اللہ علیہ، اپنی جوانی میں ایک دفعہ کسی عورت نے ان کو گناہ کی دعوت دی، حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ، حضرت امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، عورت میرے سے دور ہو جائے، وہ دور ہو جاتی ہے۔ کچھ سال گزر جاتے ہیں، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں، ایک دن ذہن میں ایسے خیال آتا ہے کہ اس وقت جوانی تھی، خوبصورتی تھی، میں گناہ کر لیتا بعد میں اللہ سے توبہ کر لیتا، میں گناہ کر لیتا بعد میں اللہ سے توبہ کر لیتا، جوانی تھی، طاقت تھی، سب کچھ تھا، خوبصورتی بھی تھی، اب یہ کہ یہ سوچ بھی گناہ کی آئی تو پھر بھی پریشان ہے، وقت کے امام بھی سوچ، کسی کو گناہ کی سوچ صرف آئے اب اس کی وجہ سے بھی پریشان ہو گئے اور رونے لگ گئے۔ مریدین کہتے ہیں کہ اتنا روئے کہ میرے ذہن میں گناہ کا خیال آ گیا، حتیٰ کہ روتے روتے نیند آ گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ میں اس وجہ سے رو رہا ہوں کہ میں سوچ رہا تھا